अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फयाज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ अंधेरे चिराग बाय सलवा जब्बार पार्ट 11 में भी ये लास्ट पार्ट होगा। वो नाज़नीन और शाहमीर की तस्वीरों को दीवानावार देखकर चूम रही थी। वो दोनों कितने बड़े हो गए थे, कितनी बदनसीब थी वो जो अपने बच्चों के बचपन को पहले अली शेर के साथ लड़ाई झगड़ों में और फिर किस्मत के हाथों मजबूर होकर देख नहीं पाई थी। बादशाह ने उसे नाज़नीन से भी नहीं मिलने दिया था, लेकिन अब उसकी तसल्ली को कुछ तसल्ली थी। अब उसके दिल को कुछ तसल्ली थी कि वो और शाहमीर साथ हैं, मगर ये साथ भी शायद कम ही अरसे का था। वो सब टेबल पे बैठे नाश्ता कर रहे थे जब नाज़नीन बोली, भाई मामा कहाँ है। शामिर ने जोर से आंखें मीच कर खोली। यही तो वो सवाल था जिससे वो कल से बचता फिर रहा था। नाश्ता कर लो फिर बताता हूँ। अब एक ना एक दिन तो उसे पता चलना ही था। वैसे शामिर भाई, नाना का घर तो बहुत बड़ा है, लेकिन इतना खाली क्यों है, वो लोग कहाँ है। वो सताइशी अंदाज में बोली। शामिर और अहयान ने एक दूसरे को देखा। ये नाना का नहीं, मेरा घर है, वो जूस का सिप लेते हुए बोला। क्या मतलब, उसने हैरत से पूछा। मतलब ये कि आपका भाई खैर से नौकरी वाला हो गया है और ये घर उसका अपना है। जवाब अहयान की तरफ से आया। क्या शामिर भाई आप जॉब करते हैं। वो हैरत और खुशी के मिले जुले तासुरात से बोली। हाँ गुड़िया। वो मुश्किल हलक से निवाला उतारते हुए बोला। और अगर वो उससे उसकी जॉब की नौयत पूछ लेती तो वो क्या जवाब देता। क्या जॉब करते हैं। वही हुआ जिसका डर था। मैं उसने गला खंकारा। एक बहुत बड़ी कंपनी की सीईओ का पर्सनल असिस्टेंट है। अयान के पास पहले से जवाब तैयार था। शाहमीर ने एक आइब्रो उठाकर उसे देखा। वो नाज से झूठ नहीं बोलना चाहता था। लग तो आप रहे हैं पर्सनल असिस्टेंट। वो भी उसके बड़बड़ाहट वो बखूबी सुन चुकी थी। उसे शामिर के बजाय अहयान का जवाब देना अच्छा नहीं लग रहा था। अच्छा शामिर भाई बताएं, नाना नानी कहाँ है। उससे मजीद इंतजार नहीं हो रहा था। नाज आयशा, वो अब इस दुनिया में नहीं है। शाहमीर के संजीदगी से कहने पे उसने बेयकीनी से उसे देखा। क्या। मुंह तक जाता निवाला वैसे ही वापस रख दिया। हमारे यहाँ आने से भी कई साल पहले उनकी वफात हो गई थी एक एक्सीडेंट में। उसका दिल एकदम खाने से उठ गया था। उसने उसी तरह प्लेट साइड पे खिसका दी थी। अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए, वाहिस्तगी से बोली और उठकर जाने लगी। जब शाहमीर ने उसे रोक लिया, उसे सवाले नज़र से उसे देखा। मामा के बारे में पूछ रही थी ना तुम। वो हिम्मत करके बोला। अगर वो अभी उसे ना बताता तो शायद कभी ना बता पाता। जी। उसका दिल जोर से धड़का। अब मामा के बारे में वो क्या इंकशाफ करने वाला था। अयान खामोशी से उठकर डाइनिंग रूम से बाहर निकल गया। नाज मामा वो यहाँ नहीं है। वो गहरा सांस लेकर बोला। फिर कहाँ है। वो उलझ कर बोली। यही तो नहीं पता। वो मायूसी से बोला। क्या मतलब शाहमीर भाई, आप क्या कहना चाहते हैं। शाहमीर ने सुर्ख आंखें उठाकर उसे देखा और फिर उसे शुरू से सारी बात बताने लगा। कैसे सरताशे और वो अलग हुए, कैसे उसे पाशा मिला और कैसे वो उसी उम्र में अंडरवर्ल्ड के सबसे बड़े बॉस का राइट हैंड बन गया। उसने अपनी बात खत्म करके नाज को देखा जो सर हाथों में गिराए खामोश बैठी थी। 5 सालों में इतना कुछ हो गया। वो खाली खाली नजर से उसे देखते हुए बोली। शाहमीर ने खामोशी से उसे गले लगा लिया तो वो भी उसके गले से लगी आंसू बहाती रही। शाहमीर उसे रोने देना चाहता था। शाहमीर भाई मुझसे एक वादा करे। उसने सर उठाकर उसे देखा। हाँ बोलो गुड़िया। वो खुद वो मुश्किल जब्त किए बैठा था। आप ये सब काम छोड़ देंगे। उसके बालों में चलते शाहमीर के हाथ रुक गए। ये बहुत गलत काम है भाई। आप एक इतने बड़े गैंगस्टर के साथ काम करते हैं। आपने तो कत्ल भी किए हुए होंगे, लोगों को मारते होंगे, नशा शराब और भी पता नहीं क्या क्या। वो रोते हुए बोली। नाज मैं ये सब नहीं छोड़ सकता। वो बेबसी से बोला। क्यों क्यों नहीं छोड़ सकते। कि वो रास्ता है ना जिससे वापसी नामुमकिन है। एक बार इस पे चल पड़े तो लौट कर नहीं आ सकते। काश कि मेरे पास उस वक्त ही वापसी का कोई रास्ता होता तो ये सब ना होता। पता है नाज, जब अपने ही घर के दरवाजे आपके लिए बंद हो जाए तो और बहुत से दरवाजे फौरन ही खुल जाते हैं, लेकिन वो दरवाजे आपको ऐसी जगह ले जाते हैं जहाँ से वापसी नामुमकिन होती है। वो अफसरदा मुस्कुराहट लिए बोला। आप कोशिश तो कर सकते हैं, कोई और काम कर सकते हैं। आप वापस हवेली चले, वो हमारा घर है भाई, हमारे बाबा का घर है। उसकी बात पे शाहमीर की तासुरात एकदम सख्त हो गए। ना वो कभी हमारा घर था, ना है और ना ही कभी हो सकता है। आइंदा ऐसी बात सोचना भी मत। तुम्हारा घर आज से ये है और तुम यहीं रहोगी। वो संजीदगी से बोला। लेकिन भाई। बात खत्म आयशा।
وہ اس کی بات کاٹتا اٹھ کھڑا ہوا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر کی طرف نکل گیا۔ وہ اسے جاتا ہوا دیکھتی رہی۔ کتنا بدل گیا تھا وہ، کتنا بدل گیا تھا سب کچھ۔ شاہ بھائی کہاں ہے؟ وہ سیڑھیاں اترتی سامنے کھڑے احیان سے پوچھنے لگی۔ کچھ وقت بعد، اس کا کوئی ارجنٹ کام تھا تو وہاں چلا گیا ہے۔ آپ کو شاپنگ پہ لے جانے کا کہا ہے۔ وہ انگلی پہ گاڑی کی چابی گھماتے ہوئے بولا۔ آپ لے کے جائیں گے؟ وہ بیزاری سے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ فکر نہ کریں، ملازمہ بھی ساتھ ہے، کڈنیپ نہیں کروں گا آپ کو۔ مسکرا کر بولا۔ میں نے ایسا کب کہا؟ وہ کچھ شرمندہ سی ہوئی۔ کہنا ضروری نہیں ہوتا، میں خاصا سمجھدار ہوں، ویسے بھی سمجھ جاتا ہوں۔ وہ شرٹ کے کف فولڈ کرتے ہوئے بولا۔ ایک بات پوچھوں؟ جی۔ آپ کے ماں باپ آپ کے بارے میں پوچھتے نہیں ہیں؟ نہیں، کوئی خیال ویال نہیں ہے آپ کا؟ وہ کہنا تو یہ چاہتی تھی کہ آپ ہر وقت ہمارے سر پہ کیوں سوار رہتے ہیں؟ وہ کیا ہے کہ میرے اماں ابا بہت مصروف ہوتے ہیں، انہیں میرا خیال صرف فراغت میں آتا ہے۔ اس نے کندھے اچکا کر کہا۔ اور آپ کو شاہ بھائی کا خیال ہر وقت تنگ کرتا رہتا ہے، تبھی ہر وقت یہاں موجود ہوتے ہیں؟ اس کے بڑبڑانے پہ احیان نے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ جی نہیں، کچھ نہیں، چلیں۔ وہ اس کے ساتھ چل پڑی۔ کر لی شاپنگ؟ وہ ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی تو وہاں شاہ بیٹھا تھا۔ جی کر لی۔ وہ حشاش بشاش سے اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ احیان کہاں ہے؟ وہ جواب دینے والی تھی جب باہر سے اس کی دبی دبی آواز آئی۔ احیان یہاں ہے، بے شمار شاپنگ بیگز کے نیچے دبا ہوا۔ کوئی ہے میری مدد کرنے کو یا میری لاش اٹھانے آؤ گے سب؟ وہ مشکل بے شمار شاپنگ بیگز اٹھائے کمرے میں داخل ہوا۔ ایک بار تو بیگز کی تعداد دیکھ کر شاہ بھی دنگ رہ گیا تھا۔ احیان نے سارے بیگز وہیں پہ پھینک دیے۔ یا اللہ، میں نے تو سنا تھا کہ لڑکیاں شاپنگ کے معاملے میں بہت چوزی ہوتی ہیں، لیکن یہاں تو آپ کی بہنا کی جس دکان پہ نظر پڑتی اسے ہی خالی کروا آتی۔ یہ خدمت خلق کا نیا طریقہ ہے۔ دکانداروں کو امیر بناؤ اسکیم اسے سانس چڑھا ہوا تھا۔ ناز اس کی بات پہ ہنس پڑی۔ شاہ بھائی تھینک یو، آپ بہت اچھے ہیں۔ وہ شاہ کے گلے لگی تو وہ مسکرا دیا، جبکہ احیان منہ کھولے ان دونوں کو دیکھ رہا تھا جنہوں نے اس کو شکریہ تک کہنا گوارا نہیں کیا تھا۔ میں جا رہا ہوں، دانت کچکچاتے ہوئے بولا اور باہر جانے لگا۔ کیسے جاؤ گے؟ شاہ نے پوچھا۔ پاؤں پہ چل کے، کبھی تم بھی ٹرائی کرنا، وہ اجل کے بولا۔ ڈرائیور کو کہو تمہیں چھوڑ آئے گا۔ نہیں، بڑی مہربانی، میں اپنی کھٹارا پھٹپٹی کو ہی پریفر کروں گا۔ تمہارا کوئی دین ایمان نہیں، مجھے کوئی اور کام سونپ جاؤ۔ وہ اس کی آفر ٹھکراتا باہر نکل گیا۔ پیچھے سے نازنین ہنس پڑی۔ ظلم کیا ہے ویسے تم نے بیچارے کے ساتھ۔ پیچھے سے شاہ مسکرا کر بولا۔ کوئی نہیں، اتنا تو چلتا ہے۔ وہ لاپرواہی سے بولی۔ چلو اب ٹائم سے سو جانا، شاباش، اور نیم گرم دودھ پی کر سونا۔ وہ اس کے سر پہ ہاتھ پھیرتا بالکل ماں والے انداز میں بولا، مسکراتی۔ آپ بالکل میری ماں لگ رہے ہیں۔ اچھی بات ہے نا، تمہیں کسی کی بھی کمی محسوس نہیں ہونی چاہیے۔ وہ سامنے پڑی فائلز کو دیکھتے ہوئے مصروف انداز میں بولا۔ ناز کے حلیے کا تفصیلی جائزہ لیا۔ سلور زدہ سوٹ جس کے کف پیچھے کو موڑے ہوئے تھے، ماتھے پہ بکھرے بال جنہیں وہ بار بار بیزاری سے جھٹک دیتا، سرخ آنکھیں اور ان کے نیچے گہرے حلقے جیسے کئی راتوں سے جاگا ہوا ہو، ہاتھوں پر بازو پہ زخموں کے نشان اور چہرے پہ سنجیدگی لیے وہ پوری طرح اپنی فائلز میں غرق تھا۔ شاہ بھائی، وہ ہلکی سی آواز میں بولی۔ اس نے مصروف انداز میں کہا۔ آپ کو یاد ہے آپ کتنا ہنستے ہوتے تھے، کتنا زیادہ بولتے تھے کہ ماما بابا کے سر میں درد ہو جاتا تھا۔ ہم روز بیڈمنٹن اور کرکٹ کھیلتے تھے، آپ میرے ساتھ کتنا لڑتے بھی تھے۔ ہم اتنے بڑے تو نہیں ہوئے کہ سنجیدہ ہو جائے، اتنا وقت تو نہیں گزرا کہ بدل جائے۔ وہ بالکل ہلکی آواز میں بولی۔ وہ ابھی تک اپنے کام میں مصروف تھا۔ ناز کو لگا اس نے اس کی بات سنی ہی نہیں۔ مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ وہ ہنستا مسکراتا، سب کا خیال رکھنے والا، سب کو ہنسانے والا، چھوٹی چھوٹی بات پہ رونے والا، محبت کرنے والا لڑکا کہاں گیا؟ وہ نرم دل شاہ کہاں گیا جس نے پورے شان گلا کے زخمی پرندے اور جانور گھر میں جمع کیے ہوئے تھے تاکہ ان کا خیال رکھ سکے؟ وہ چھوٹا سا معصوم شاہ کہاں گیا جو ماما بابا کے لڑنے پہ ان کی صلح کرایا کرتا تھا، جو پریوں کی کہانیوں پر یقین رکھتا تھا، جس نے سنہری حویلی کو ایک نظر دیکھنے کے لیے اپنے عمر سے پہلے اسکول جانا شروع کر دیا تھا، جو بابا کے کندھوں پہ پورن کی سیر کرتا اور پھر آگے آ کے ان کے کندھے دباتا، جو تیز بارش اور بجلی کڑکنے پہ ڈر جاتا لیکن پھر بھی مجھے حوصلہ دیتا تھا۔ وہ کہاں چلا گیا؟ کہاں کھو گیا؟ وہ سرگوشی نما آواز میں بول رہی تھی۔ اسے یقین تھا شاہ اسے نہیں سن رہا تھا۔
थक गई होगी ना नाज, सोने नहीं जाना? वो अचानक फाइलों से सर उठाकर उसे देखकर बोला। थक तो आप भी गए होंगे, वो उदासी से बोली। मैं इतनी जल्दी नहीं थकता गुड़िया, मुझे आदत है अपनी हिम्मत से ज्यादा काम करने की। तुम सो जाओ। जाओ, मैं भी थोड़ी देर तक सो जाऊंगा, वो कुछ शफकत अंदाज में बोला। जा रही हूँ। वो उठकर थके थके कदम उठाती अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। वो दरवाजा बंद होने की आवाज पे शाहमीर ने सर उठाया और काफी देर बंद दरवाजे को पुरसोच नजरों से देखता रहा। फिर खुद से सरगोशी नुमा आवाज में बोला, मुझे नहीं पता नाज वो कहाँ खो गया, मुझे नहीं पता सब कहाँ गलत हुआ। मैं उसे ढूंढने की कोशिश करता हूँ लेकिन वो मुझे मिलता ही नहीं, पता नहीं कहाँ खो गया है, कहाँ छुप गया है। सही कहती हो तुम, एक वक्त था जब मैं रोते रोते भी हंस दिया करता था और अब हंसने की कोशिश करूँ तो रोना आने लगता है। वो खोए खोए अंदाज में बोलकर हंस दिया। दो आंसू उसकी आंखों से गिरकर बेमोल हो गए। मिर्जा कहाँ रह गए हो? फोन से कान लगाए बेजारी से बोला। पाशा, आपने ही तो मुझे भेजा था, वो पीछे से आते शोर में जरा ऊंची आवाज में बोला। हाँ, और अब मैं ही वापस बुला रहा हूँ। जल्दी घर आओ, मैं इस वक्त तुम्हारे घर में हूँ। कुछ जरूरी बात करनी है, बाकी का काम सुल्तान वगैरह कर लेंगे। ओके, बस आ रहा हूँ, उजरत में कहता फोन बंद कर गया। साजिदा भी नाज़नीन ड्राइंग रूम में दाखिल हुई लेकिन सोफे पे बैठे आदमी को देखकर ठिठक ठहर गई। ग्रे कलर की पैंट पे ग्रे ही लॉन्ग कोट पहने, ब्लैक बाउलर हेड से चेहरा छुपाए, टांग पे टांग रखकर मसरूफ सर सोफे की पुश्त से टिकाए वो अपने ही ख्यालों में गुम था। नाज़नीन उसे देख के बगैर कुछ कहे वापस जाने लगी जब उसकी आवाज़ पे उछल के पलटी। आयशा, कहाँ जा रही हैं? आए बैठे, उसने अंदर मुस्कुराती आवाज में कहा। उसने हैरान होकर उसे देखा। ये तो वो समझ गई थी कि ये वही पाशा था जिसके बारे में शाहमीर ने उसे बताया था, लेकिन वो बगैर देखे कैसे जान गया था कि वो आयशा है। हैरान मत हो, हम लोगों को उनकी आहट से पहचान लेते हैं, क्या करे, काम ही ऐसा है। वो मुस्कुराते हुए बोला और उससे अपने सामने बैठने का इशारा किया। वो खामोशी से उसके सामने बैठ गई। पाशा ने हेड चेहरे से हटाकर सर पे रखी और एक नज़र उसे देखा। कैसी हो छोटी लड़की? उसने आम अंदाज में पूछा। मैं ठीक, वो गड़बड़ा के बोली। पाशा उसे बहुत पुरस्कार और अजीब सा लगा था। मुझे तो पहचान ही लिया होगा। वो जानता था कि शामिर उसे उसके बारे में सब बता चुका होगा। जी, आप पाशा है ना? वो कुछ सोच कर बोली। तुम ये तो जानती हो कि मैं पाशा हूँ, पर क्या तुम ये जानती हो कि पाशा है क्या? मकरूराना अंदाज में बोला। नहीं तो। उसने अपने कोट की अंदरूनी जेब से एक रिवॉल्वर निकाल कर टेबल पर रखा। नाज़नीन खौफजदा से उस रिवॉल्वर को देखने लगी। वो उठकर खड़ा हुआ और कदम कदम चलता उसकी तरफ बढ़ा। पाशा होता है जो सबसे ज्यादा ताकतवर होता है, जिसकी नज़र में किसी की कोई अहमियत नहीं होती और जो किसी को मारने में एक लम्हे की देर भी नहीं लगाता। पाशा पाशा के खिलाफ कोई नहीं जाता और जो जाता है वो उसकी सजा पाता है। वो ऐन उसके सामने आ खड़ा हुआ और एकदम झुककर उसकी आंखों में देखने लगा। मैंने सुना है कि आपको मीरजाह का काम कुछ खास पसंद नहीं है। उसका लहजा आम सा था लेकिन उसकी आंखों का तासुर इतना सर्द था कि नाज डर के नजरें झुका गई। मेरी बात सुनो छोटी लड़की, अपने छोटे से दिमाग पे इतना जोर मत डालो। जो जैसे चल रहा है उसे चलने दो। तुम्हारा भाई तुमसे बहुत प्यार करता है, याद रखना। अगर तुम्हारी वजह से उसने ये काम छोड़ने की कोशिश की तो फिर उसके साथ जो भी होगा उसकी जिम्मेदार तुम खुद रहोगी। आई कुछ समझ? उसने जल्दी से सर हिलाया। पाशा सीधा होकर खड़ा हुआ और रिवॉल्वर वापस अपनी जेब में रख ली। आज सुबह ही शाहमीर उसे बहुत उदासी से बता रहा था कि नाज को उसका काम पता चलने पे बहुत दुख हुआ था और वो चाहती है कि वो ये काम छोड़ दे। पाशा ने उससे पूछा कि वो खुद क्या चाहता है तो उसने साफ अल्फाज में कह दिया कि वो खुद भी ये काम छोड़ना चाहता है। पाशा ने उससे तो मुस्कुराकर कह दिया कि जैसा वो चाहेगा वैसा ही होगा, लेकिन आज वो खुद नाज़नीन से बात करने आया था। वो जानता था कि वो छोटी है और उसके ज़रा सा डराने से ही डर जाएगी और ऐसा ही हुआ था। आप उन्हें नुकसान नहीं पहुंचाएंगे? उसने डरते हुए पूछा। मैं नहीं पहुंचाऊंगा छोटी लड़की, लेकिन वो लोग तो जरूर पहुंचाएंगे जिनका फायदा मिर्जा से जुड़ा है। ये बहुत बड़ी बातें हैं, तुम नहीं समझोगी। बस इतना समझ लो कि अगर तुम्हारे मजबूर करने पे मिर्जा ने ये सब छोड़ दिया तो कोई भी उसे जिंदा नहीं छोड़ेगा। वो जेब से सिगरेट निकाल कर उसे हल्का सा गहरा कश लेते हुए बोला। अब तुम उसे नहीं कहोगी कि वो गलत काम करता है या तुम्हें ये काम पसंद नहीं, ठीक है? उसने नर्म लहजे में पूछा। ठीक ठीक है, मैं जाऊं? वो जल्द से जल्द यहाँ से भाग जाना चाहती थी। जाओ, उसके कहते ही वो फौरन उठकर ऊपर भाग गई थी।
वो ड्राइंग रूम में बैठी कोई डाइजेस्ट पढ़ रही थी जब अहयान की आवाज़ पर मुतवज्जा हुई। अस्सलाम वालेकुम। वो डार्क ब्राउन पैंट पे पिस्ता कलर की कॉलर शर्ट पहने नक्शे से तैयार उसके सामने खड़ा था। वालेकुम अस्सलाम। वो सीधी होकर बैठी। शाहमीर कहाँ है? उसने इधर उधर देखते हुए पूछा और सोफे पे बैठ गया। भाई नहा रहे हैं। वो फिर से मैगजीन की तरफ मुतवज्जा हो गई। और आप क्या कर रही हैं? नाज़नीन ने अपने हाथ में पकड़ी मैगजीन को और फिर उसे देखा। आपको नजर नहीं आ रहा मेरे हाथ में क्या है? वो एक आईब्रो उचकाकर बोली। क्या है? वो जानकर अनजान बन रहा था। केचप की बोतल। वो मुस्कुराकर बोली। अच्छा। वो हैरान होते हुए बोला। काफी देर कमरे में खामोशी छाई रही जिसे आखिर अहयान ने ही तोड़ा। तो मिस नाजनीन, कितना पढ़ी हुई है आप? उसे पढ़ने और लोगों को पढ़ाने का बहुत शौक था। मैट्रिक। ये लफ्ज़ी जवाब आया। फिर तो आपको आगे पढ़ना चाहिए। वो कुछ सोचते हुए बोला। बहुत शुक्रिया मुझे वो बात बताने का जो मुझे पहले ही पता थी। वो चिढ़कर बोली। पढ़ाई से तो वैसे भी उसकी जान जाती थी। ओहो, लगता है आप बुरा मान गई। वैसे मैंने सुना था कि पठानों में जल्दी शादी का रिवाज है। यकीनन आप पढ़ना नहीं चाहती तो शादी करना चाहती होंगी। वो हंसी दांतों में दबाए और उसे मजीद चिढ़ाने को बोला और वो चिढ़ भी गई थी। आप यहाँ से जाने का क्या लेंगे? वो गहरा सांस खींचकर बोली। अरे नहीं, दोस्ती में लेन देन अच्छा नहीं लगता। नाज ने हैरत से उसे देखा जो अपनी ही तरफ से उसे दोस्ती गांठ कर बैठा था। और कब हुई ये दोस्ती? उसने हैरत से पूछा। तो क्या नहीं हुई? उसने मासूम सी शक्ल बनाकर पूछा। बिल्कुल भी नहीं। उसने साफ इनकार कर दिया। चलिए फिर अब कर लेते हैं। वो दांतों की भरपूर नुमाइश करते हुए बोला। जी नहीं, आपसे मेरी दोस्ती नहीं हो सकती। वो क्यों? क्योंकि आप मीरजा के दोस्त है। उसने मीरजा पे जोर देते हुए कहा। मीरजा आपका भाई है गालिबन। नहीं, मेरा भाई शाहमीर है जिसे आप और आपके पाशा मिलकर बर्बाद कर चुके हैं। वो एकदम गुस्से में आ गई। वो तो ठीक है, लेकिन पाशा मेरा कब से हो गया? वो हैरान होते हुए बोला। आपको मजाक सूझ रहा है? आपको को शाहमीर भाई का दोस्त कहते हैं। उनको इन सब कामों से रोक नहीं सकते थे? वो अफसरदगी से बोली। पाशा के डराने से वो आर्जी तौर पर डर गई थी, लेकिन उसने दिल में ठान लिया था कि शाहमीर को ये काम नहीं करने देगी। आप जानती हैं कि वो ये सब क्यों कर रहा है? वो एकदम संजीदा हो गया। क्यों? ताकि अपनी मामा को ढूंढ सके। वो अफसरदा मुस्कुराहट लिए बोला। नाज उसकी बात पे ठहर गई। जानती है आयशा, आपका भाई बहुत रहमदिल है। उसने कभी किसी को नाहक नहीं मारा, कभी कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे दूसरों को तकलीफ पहुंचे। हाँ, ये सच है कि वो पाशा को गलत कामों से नहीं रोकता, लेकिन अभी वो इतना ताकतवर नहीं हुआ कि पाशा की मुखालिफत कर सके। और वो तो सिर्फ पाशा की बिजनेस संभालता है, उसकी फैक्ट्रियाँ, कंपनीज वगैरह। ये सब काम जो टीवी पे बताए जाते हैं, इनमें उसका कोई हाथ नहीं है। वो उसकी तसल्ली करवाने के लिए तफसील से बताने लगा। वो खामोशी से उसे सुनती रही, लेकिन फिर भी वो आहिस्तगी से बोली। वो इन सब कामों में इसलिए पड़ा था ताकि अपनी मामा को ढूंढ सके। अब वो नहीं मिली, इसमें अल्लाह की मर्जी। लेकिन शाहमीर अब चाह कर भी इस काम को छोड़ नहीं सकता। वो उसे समझाने वाले अंदाज में बोला। आप कुछ नहीं कर सकते। वो उसे देखते हुए मासूमियत से बोली। वो उसकी बात पे हंस दिया। मैं क्या कर सकता हूँ आयशा? अगर कुछ कर सकता तो सबसे पहले आपकी मामा को ढूंढ कर ला के दे देता। लेकिन मैं तो कर सकती हूँ ना। मैं भाई को इस दलदल से निकाल कर दम लूंगी। वो खड़ी होकर बोली और फिर लंबे लंबे डग भरती अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। या तो मुझे इस दलदल से निकाल लोगी या खुद भी इस दलदल में फंस जाओगी। शाहमीर जो दीवार के ओट में खड़ा उनकी गुफ्तगू सुन रहा था, दिल में सोच के रह गया। वो चाय का कप लेकर लॉन में आई जहां शाहमीर कुर्सी की पुश्त से टिकाए आसमान को तक रहा था। वो चाय टेबल पे रख के शाहमीर के सामने खड़ी कुर्सी पे बैठ गई। शाहमीर के साथ रहते उसे 2 महीने हो चुके थे। इन 2 महीनों में उसकी अहयान से अच्छी खासी दोस्ती भी हो चुकी थी। वो उसे बोर तो नहीं होने देता था, लेकिन फिर भी उसे घर की याद आना शुरू हो गई थी। अब इसका मकसद शाहमीर से ये सब काम छुड़वा कर उसे अपने साथ हवेली ले जाना था। चाय। उसने उसकी तवज्जो चाय की तरफ दिलाई। वो सीधा होकर बैठा। क्या हुआ? कुछ परेशान लग रहे हैं? उसने उसका खोया खोया अंदाज नोट करके परेशानी से पूछा। हाँ, बस काम की वजह से एक परेशानी है। वो अपना माथा मसलते हुए बोला। ऐसा काम तो खुद एक परेशानी है। उसकी बड़बड़ाहट पे शाहमीर के चेहरे पे मुस्कुराहट आई। वो जानता था वो क्या कहेगी। शाहमीर भाई, आप अभी सिर्फ 18 साल के हैं। ये उम्र तो पढ़ने लिखने की होती है ना, खुद पे ना इतना बोझ डालने की। वो सीधा मुद्दे पर आई।
आयशा तुम जानती हो मैं ये सब क्यों कर रहा हूँ। वह गहरा सांस लेकर बोला, जानती हूँ भाई, लेकिन एक बात बताए, मामा तो खो चुकी है ना, पता नहीं वो कहाँ है, मिलेगी भी या नहीं। उन्होंने तुम उन्होंने तो हमसे कभी राब्ता करने की कोशिश भी नहीं की। क्या आप इसी तरह उनकी तलाश में अपनी जिंदगी गुजार देंगे? अब ये मामा तो आपको कामयाब देखना चाहती थी, पढ़ाना चाहती थी, और आप क्या कर रहे हैं? वो तहमल से उसे समझाने लगी। उसकी बातों पे शाहमीर के तासुरात तन गए। शाहमीर भाई, जिन्होंने वापस आना हो वो इतनी दूर जाते ही नहीं कि वापसी नामुमकिन हो जाए। जाने वाले बस चले जाते हैं और वापस नहीं आते। माजी के पीछे भागेंगे तो हाल और मुस्तकबिल दोनों गंवा देंगे। समझदारी से काम ले, अल्लाह आपकी नीयत देख रहा है, आपकी मेहनत, आपकी कोशिश सब देख रहा है। देखिए इन देखिए एक दिन मामा हमें ज़रूर मिल जाएगी, लेकिन प्लीज़ अपने साथ जुल्म मत करें। मामा ने भी कभी यही मामा ने भी यही किया था, और अंजाम आपके सामने है। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा। संभल जाए इससे पहले कि देर हो जाए। वो बड़े ही प्यार से तहम्मुल के साथ उसे समझा रही थी, और वो समझ रहा था। उसकी बातें उस पर असर कर रही थी, और वो सोच में पड़ गया था। वो सही ही तो कह रही थी। 6 साल की तलाश का क्या फायदा हुआ था? वो तो ऐसे गायब हुई थी जैसे कभी उनकी जिंदगी का हिस्सा हो ही ना। लेकिन मैं ये सब कैसे छोड़ दूँ? वो थोड़ा थोड़ा सा रजामंद लग रहा था। पाशा को बोले ना कि आपको इस सब से छुटकारा दिलवा दे, और अगर वो आपको शामिर से मीरजहाँ बना सकते हैं तो मीरजहाँ से शामिर क्यों नहीं? उसकी बात शामिर को सही लगी। वो सोच में पड़ गया। बिल्कुल सही कह रही हो छोटी लड़की। अपने पीछे से आती आवाज़ पर उछल कर खड़ी हुई। उसने पलट कर देखा तो पाशा मुस्कुराते हुए उसे देख रहा था। आइए पाशा, बैठिए। आज सुबह सुबह कैसे आना हुआ? शाहमीर ने उसे बैठने का इशारा किया तो वो बैठ गया, जबकि नाज़नीन खामोशी से अंदर की तरफ बढ़ गई। तो तुम इस काम को छोड़ना चाहते हो? वो टांग बटांग जमाए, एक हाथ कुर्सी की पुश्त पे लटकाए आम से अंदाज में बोला, क्या ये मुमकिन है? उसने उल्टा उसी से सवाल किया। पाशा के लिए क्या मुमकिन नहीं है मेरे शेर? वो मुस्कुरा कर बोला, मतलब ये कि पाशा जोर जबरदस्ती का कायल नहीं है। जाना चाहते हो तो खुशी से जाओ। तुम मेरे लिए हमेशा अहम रहोगे, पर चाहे मेरे साथ रहो ना रहो। उसकी बात पे शामिर को लगा जैसे उसके कंधों से बोझ हट गया हो। वो बिल्कुल हल्का फुल्का सा हो गया और उठ के उसके गले लग गया। आप जानते हैं बादशाह, अगर मेरे पास चॉइस होती ना तो मैं खुदा से कहता कि मुझे अली शेर खान के बजाय आपका बेटा बना दे। वो जज्बातीपन से बोला। पाशा उसकी बात पे हंस दिया। अभी भी तुम बेटे से कम हो क्या? वो खिलकर मुस्कुरा दिया। उसकी आंख बाहर से आते शोर से खुली। वो एक झटके से उठ बैठा था। इस वक्त रात के 2 बज रहे थे। वो कमरे से बाहर आया तो शोर वाज़े हुआ। नाज़नीन के कमरे से उसके चीखने की आवाज़ें आ रही थी। या अल्लाह खैर! वो वापस अपने कमरे की तरफ भागा और दराज से रिवॉल्वर निकाल कर तेजी से भागता हुआ उसके कमरे तक पहुंचा। लेकिन दरवाज़ा लॉक था। मजबूरन उसे दरवाज़ा तोड़ना पड़ा। वो अंदर दाखिल हुआ तो एक आदमी नाज़नीन का मुंह दबोचे उसके सर पे गन रख के खड़ा था, जबकि वहाँ 3 आदमी मजीद थे। शाहमीर ने आओ देखा न ताओ उसने उन तीनों पे एक लम्हे के देर किए बगैर फायर कर दिए। वो वहीं ज़मीन पे गिर गए। नाज़नीन भागकर उसके गले से आ लगी। शाहमीर भाई! वो हिचकियों के दरमियान रोते और कांपते हुए बोली, कुछ नहीं हुआ, मैं हूं ना। वो उसे लेकर कमरे से बाहर आ गया और सोफे पे लाकर बिठाया। ये लो पानी पियो। पानी पीकर उसका सांस बहाल हो गया। शामिर ने फ़ोन उठाकर उस किसी को कॉल की। हाँ सुल्तान, फ़ौरन घर पहुंचो, कुछ मसला हो गया है। उसने ये कहकर फ़ोन काट दिया और नाज़नीन की तरफ आया, जो अभी तक डर से काँप रही थी। गुड़िया, कुछ नहीं हुआ, देखो इधर, देखो मेरी तरफ। वो उसके सामने आकर घुटनों के बल बैठा था। वो लोग मुझे मारने आए थे। मेरे सर पे गन। मैं अब यहाँ नहीं रहूंगी। मुझे बाबा के पास जाना है। वो रोते हुए बोली। बस बस। वो उसे चुप कराने लगा, लेकिन वो बार बार यही कहे जा रही थी कि उसे बाबा के पास जाना है। बड़ी मुश्किल से शामिर ने उसे संभाला और फिर उसे नींद की गोली देकर सुलाने के बाद उन लोगों के पास पहुंचा जिनसे उसने अब तक ये उगलवाना था कि उनको किसने भेजा है। पाशा इस वक्त जफर आलम के मेंशन में बैठा था। वो दोनों इस वक्त ड्रिंक कर रहे थे जब जफर ने उससे पूछा, वैसे यार एक बात तो बताओ, वो ये मीरजा के घर पे हमला तुमने ही करवाया है ना? वो अच्छी तरह जानता था पाशा की फितरत को। वो छोटी लड़की इतनी भी छोटी नहीं है जितना मैंने सोचा था। वो बार बार मिर्जा को उकसाती है कि सब कुछ छोड़ दे और मस्जिद का इमाम बन जाए। अब देखना, खुद कहेगी कि मुझे वापस छोड़ कर आओ। वो हंसते हुए बोला, हाँ भाई, मीरजा तो तुम्हारी सोने की मुर्गी है। उसी को तो तुमने अपनी जगह
اپنی جگہ دنیا کے سامنے پیش کرنا ہے۔ میں کہتا ہوں نا ظفر، میر جہاں وہ طوطا ہے جس میں میری پری کی جان قید ہے۔ طوطا قید تو پری قید، وہ مسرور سے انداز میں بولا۔ اسی خوشی میں ایک جام تمہاری پری اور اس کے طوطے کے نام، وہ نشے سے لڑکھڑاتی زبان سے بولا۔ چیئرز! گلاسوں کے ٹکرانے کی آواز کمرے میں گونجی۔ دوسری طرف، لیکن تم اسے کیوں واپس بھیج رہے ہو؟ احیان حیرت سے سامنے بیٹھے شاہ سے بولا۔ کیا مطلب؟ تمہیں ابھی بھی پوچھنے کی ضرورت ہے کہ کیوں بھیج رہا ہوں؟ کل رات اس پر حملہ ہوا ہے۔ مجھے یہ تو نہیں پتا کہ کس نے کروایا ہے، لیکن ہمارے مخالفین کو پتا چل چکا ہے کہ میری ایک عدد بہن ہے اور اب ان حملوں کا سلسلہ چلتا ہی رہے گا۔ وہ ایک ہاتھ سے اپنا سر دباتے ہوئے بولا۔ تو سیکیورٹی بڑھا دو یار۔ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ چلی گئی تو ان کا ملنا ناممکن ہو جائے گا۔ تمہارا کیا خیال ہے میں نے سیکیورٹی میں کوئی کمی چھوڑی ہوگی؟ اور سب سے بڑی بات، میں گھر میں موجود تھا یار۔ لیکن پھر بھی ان لوگوں کی اس حرکت کا صاف مطلب ہے کہ وہ وارننگ دے رہے ہیں۔ میں اپنی ضد کے پیچھے ناز کو خطرے میں نہیں ڈال سکتا۔ وہ بے بسی سے بولا۔ وہ خود بھی کب چاہتا تھا کہ ناز واپس اس حویلی جائے، لیکن حالات نے اسے مجبور کر دیا تھا۔ صحیح کہہ رہے ہو، وہ مایوسی سے بولا۔ آخر کو اسے بھی ناز کی زندگی سب سے زیادہ پیاری تھی۔ بس نکلنے ہی والے ہیں ہم، ملنا ہے تو مل لو اپنی دوست سے آخری بار۔ باہر لان میں بیٹھی ہے، وہ افسردگی سے مسکرا کر بولا۔ احیان سر ہلاتا تھا کہ تھکے قدم اٹھاتے ہوئے لان کی طرف بڑھ گیا۔ وہ سوگوار سی بالوں کی لٹوں سے کھیلتی اپنے ہی دھیان میں کرسی پہ بیٹھی تھی۔ عائشہ! احیان کی آواز پہ اس نے پلٹ کر اسے دیکھا، پھر اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ جا رہی ہو؟ اس نے اداسی سے پوچھا۔ جانا ہی تھا، اس نے کندھے اچکا دیے۔ جانا ہی تھا تو آئی کیوں تھی؟ وہ سر جھٹک کر بولا۔ جانے کے لیے ہی آئی تھی۔ اس سے کوئی اور بات نہ بنی۔ اگر میں کہوں کہ رک جاؤ تو؟ وہ ایک امید سے بولا۔ تو میں رک جاؤں گی؟ وہ مسکراتی۔ کیا واقعی؟ اس نے تصدیق چاہی۔ ہاں واقعی، لیکن میں ایسا نہیں کہہ سکتا، وہ بے بسی سے بولا۔ میں جانتی ہوں، وہ آہستگی سے بولی۔ مجھے بھول تو نہیں جاؤ گی؟ وہ کسی خدشے کے تحت بولا۔ بھولنے والی چیز ہے؟ وہ ہنس دی۔ ہم پھر ملیں گے نا عائشہ؟ وہ آس سے بولا۔ ظاہر ہے احیان، ضرور ملیں گے، وہ کھل کے مسکرا دیا۔ ٹھیک ہے پھر، میں انتظار کروں گا۔ انتظار لمبا بھی ہو سکتا ہے، اس نے اسے ڈرانا چاہا۔ کتنا لمبا؟ پوری زندگی؟ میں پوری زندگی بھی انتظار کر سکتا ہوں، بغیر تھکے، بغیر اکتائے، وہ مضبوط لہجے میں بولا۔ ٹھیک ہے پھر احیان صاحب، اپنی بات پہ قائم رہیے گا، وہ چیلنج کرنے والے انداز میں بولی۔ آپ بھی؟ اس نے گویا چیلنج قبول کر کے اس کے سامنے ہتھیلی پھیلائی، جس پہ ناز نے مسکرا کر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اس بار جانے دے رہا ہوں تاکہ وہ دوبارہ آ سکو، اگلی بار آؤ گی تو ہمیشہ کے لیے آنا۔ اس کی بات پہ نازنین نے سر ہلا دیا۔ شاہ میر پیچھے سے اس کا سوٹ کیس اٹھا کر لایا۔ چلیں؟ وہ اس کے پاس آ کر بولا۔ چلیں۔ وہ تو تیار ہی تھی۔ شاہ میر اسے لیے مین گیٹ کی طرف بڑھ گیا، جبکہ احیان وہیں کمر پہ بازو باندھے کھڑا رہا۔ نازنین نے پلٹ کر اسے دیکھا، پھر ایک نظر دیکھ کر چلی گئی۔ چاند مدھم ہے، آسمان چپ ہے، نیند کی گود میں جہاں چپ ہے۔ دور وادی میں دودھیا بادل جھک کے پربت کو پیار کرتے ہیں، دل میں ناکام حسرتیں لے کر ہم تیرا انتظار کرتے ہیں۔ ان بہاروں کے سائے میں آ جا، پھر محبت جواں رہے نہ رہے، زندگی تیرے نامرادوں پر کل تلک مہرباں رہے نہ رہے، روز کی طرح آج بھی تارے صبح کی گرد میں نہ کھو جائے، تیرے غم میں جاگتی آنکھیں کم سے کم ایک رات سو جائے، دل میں ناکام حسرتیں لے کر ہم تیرا انتظار کرتے ہیں۔ اب حال۔ آج صبح ہی موسم بہت اچھا تھا۔ شانگلہ کا موسم تو ویسے ہی ہر وقت ٹھنڈا رہتا تھا، ایسے میں وادی پورن پہ اترتی دھوپ غنیمت معلوم ہو رہی تھی۔ وہ دلاور لان میں بیٹھا دھوپ سیکنے کے ساتھ ساتھ کوئی کتاب پڑھنے میں مصروف تھا، جب گل نے چاولوں سے بھری پلیٹ اس کے سامنے لا کر رکھی اور کمر پہ ہاتھ رکھے گردن اکڑا کر کھڑی ہو گئی تھی۔ دلاور نے سوالیہ نظر سے اسے دیکھا۔ بریانی، اس نے پلیٹ کی طرف اشارہ کیا۔ اوہ، میں سمجھا سوپ ہے، وہ حیرت سے بولا۔ اوہو خان صاحب، مزاق کے موڈ میں نہیں ہوں میں، بہت سیریس معاملہ ہے، جلدی سے کھا کر بتائیں کیسی بنی ہے، وہ جلد بازی میں کہتی خود ہی پلیٹ اٹھا کے چاولوں کا چمچ بھر کے اس کے منہ میں ڈالنے کے بعد اب جانچتی نظروں سے اس کے تاثرات کا جائزہ لے رہی تھی۔ دلاور نے بمشکل اس بدمزہ بریانی کو حلق سے اتارا اور گل کے لال ہوتے چہرے کو دیکھا، جو یقیناً جوش، جذبات اور تجسس کے مارے لال ہو رہا تھا۔ کیسے بنے ہیں؟ اس نے بڑی ہی معصومیت سے پوچھا۔ انہیں پیک کر کے دنیا کے بڑے بڑے کوکنگ شوز میں بھیجا جائے، ایسے ہیں، وہ تعریف کرنے والے انداز میں بولا۔ سچی؟ آپ کو پسند آئے؟ وہ خوشی سے اچھل کر بولی۔
हाँ गुल मैडम, आप कुछ बनाए और मुझे पसंद ना आए, नामुमकिन। वो मुस्कुराते हुए बोला। गुल ने खुद भी चावलों का चम्मच भर के मुंह में डाला और उसे लगा उसे दुनिया जहाँ की मिर्ची चबा डाली हो। वो मिर्चों का गम भुलाए दिलावर को सदमे से देखने लगी, जो कुछ खुजल सा होकर बालों में हाथ चला रहा था। दिलावर को लगा कि वो नाराज होगी, लेकिन वो आराम से पानी का एक और फिर दूसरा गिलास पीकर उसके सामने ही बैठ गई। खाना, क्या तुम जानता है कि सुगड़ औरत कौन होती है? वो आंखें छोटी करके किसी गैर मर्रे नुक्ते पे नजर जमाए बोली। दिलावर ने नासमझी से सर हिलाया। सुगड़ औरत वो नहीं होती जो अच्छा खाना बनाए, बल्कि वो होती है जिसका खाना उसके शौहर को पसंद आए। वो अजीब सी मुस्कुराहट लबों पे सजाकर कुर्सी से टेक लगा गई। लेकिन शौहरों को भी तो वही खाना पसंद आता है जो अच्छा हो, वो उलझ कर बोला। अभी तुम शौहर बना नहीं है ना, इसलिए तुमको पता नहीं है कि शौहरों में क्या खुसूसियात होती है। वो उसकी अकल पे मातम करते हुए बोली। शौहर नहीं हूँ तो और क्या हूँ? दिलावर ने गहरा सांस लेकर तहम्मुल से पूछा। यकीनन अब कोई अनोखा जवाब ही मिलने वाला था। शौहर तो तुम नहीं है, क्योंकि शौहर तो अपना बेगम को घुमाने ले जाता है, तुम तो गले में पड़ा ढोल है। वो जलकर बोली, क्योंकि दिलावर ने आज सुबह ही उसकी लाहौर जाने वाली बात को हफ्ते में 5वीं दफा डाला था। जी हाँ, वही ढोल जिसे बजाने से आपकी सारी मुश्किलात हल हुई थी, वो भी कहाँ पीछे रहने वाला था। ओए, अब तुम पे एहसान जताएगा? वो शदीद सदमे में कहकर उसे शर्मिंदा ही कर गई थी। जता नहीं रहा, बता रहा हूँ। उसे और कुछ न सूझा। वाह, ये सही है। एहसान जता नहीं रहा, एहसान बता रहा हूँ, वो उसकी नकल उतारते हुए बोली। माड़ा, अब तुम क्या चाहता है? वो उसी के अंदाज में बोला तो वो खिलखिला के हंस दी। अब तुम्हारा जेब खाली कराना चाहता है? हाँ, दिमाग तो पहले ही कर दिया है, अब जेब भी कर दो। उसने जेब से वॉलेट निकाला और कई हजार हजार के नोट निकाल कर उसे पकड़ा दिए। ये लो, इतनी अच्छी बिरयानी बनाने का इनाम। उसकी बात पे वो किसी छोटे बच्चे की तरह खुश हो गई। फूले फूले गाल मजीद फूल कर लाल हो गए। दिलावर उसको देखकर मुस्कुरा दिया। खाना तुम बेस्ट है। उसकी बात पे दिलावर ने कॉलर खड़े किए। अब जानता है। दूसरी तरफ, यार लाली, तुम और शाहमीर भाई कहीं घूमने फिरने क्यों नहीं जाते? नाज़नीन फ्रिज से दूध का जग निकालते हुए बोली। बस यूं ही। वो कटिंग बोर्ड पे प्याज काटते हुए पानी से भरी बंद होती आंखें बमुश्किल खोल कर बोली। क्या मतलब यूं ही? बीबी शादी के बाद कहीं घूमने फिरने भी जाना होता है। क्या फायदा इतने अमीर शौहर का अगर तुम तुर्की ही घूम के ना आओ? वो कमर पे हाथ रखे उसे अपनी सुनहरी मशवरों से नवाजने लगी। नाज, अब मैं खुद तो उनको जाकर कह नहीं सकती कि मुझे तुर्की ले जाए, लेकिन मैं तो कह सकती हूँ कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही खामखा परेशान होंगे, उनके अपने भी हज़ारों काम होंगे। उसने साफ इनकार कर दिया। वाह जी वाह, बड़ी फिक्र है अपने मियाँ की, उसने दाद देने वाले अंदाज में कहा। हाँ, तो मैं नहीं करूँगी तो कौन करेगा? वो प्याज़ों की प्लेट स्लैब पे रखते हुए बोली। अच्छा नाज, ये शामीर और अयान भाई कभी कभी तुम्हें आयशा क्यों कहते हैं? बात बदलने को बोली। और ओ यार, वो जब मैं शामीर भाई के साथ रहने आई थी ना, तब उन्होंने ऐसे ही मेरा नाम रख दिया था। असल में ये नाम मामा को भी बहुत पसंद था। मुझे तो नहीं याद, पर शामीर भाई बताते हैं कि मामा मुझे कभी कभी आयशा कहती थी, तो बस उन्होंने भी मेरा नाम यही रख दिया था। उसने तफसील से बताया। अच्छा, बात नहीं बदलो और अब तुम लोग सीरियसली कोई प्लान बनाओ। वो बात कर ही रही थी जब शाहमीर किचन में दाखिल हुआ। कहाँ के प्लान बन रहे हैं? उसने लाली को नजरों के हिसार में लिए नाज़नीन से पूछा। डार्क ब्लू और ऑरेंज कॉम्बिनेशन के प्रिंटेड सूट पे ब्लू ही जर्सी पहने, बालों का ढीला सा जोड़ा बनाए, वो बहुत प्यारी लग रही थी। शाहमीर का ध्यान उसकी सुर्ख नाक और नम आंखों की तरफ गया तो फौरन ठिठका। बस जो भी प्लान था आपको क्यों बताए? नाज़नीन ने जवाब दिया। इनको क्या हुआ है? शाहमीर चलता हुआ लाली के पास आया। रो रही है बेचारी, नाज के अफसोस से कहने पे लाली ने हैरत से उसे देखा। क्यों, क्या हुआ? वो फौरन परेशान हुआ। आप इसे तुर्की घुमाने नहीं ले गए ना, इसलिए। उसने बड़ी ही सफाई से झूठ बोला। नहीं ऐसी। ओहो लाली, क्या हो गया है? अपना ही बंदा है, इससे क्या शर्माना? नाज उसकी बात काट के उसे चुप रहने का इशारा करते हुए बोली। आह, वाकई तुर्की जाने के लिए रो रही है? शाहमीर जानता था कि नाज मजाक कर रही है, लेकिन फिर भी उसे तंग करने को बोला। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। उसने तेजी से नफी में सर हिलाया। तो फिर रो क्यों रही थी? सवाल नाज की तरफ से आया। वो तुम्हें प्याज काट रही थी। उसने फौरन सफाई पेश की। अच्छा, कहाँ है प्याज? नाज ने कमर पे हाथ रखे भवें उचका कर पूछा। लाली ने मुड़कर स्लैब को देखा जहाँ प्याज की प्लेट समेत गायब थी। उसने नाज को देखा जो वो मुश्किल अपनी हंसी जब्त किए उसे देख रही थी।
اس نے غائب کیے ہیں پیاز، وہ ناز کی طرف اشارہ کر کے بولی تو اس نے فوراً ہاتھ کھڑے کیے۔ ارے بھائی پیاز ہے، کوئی ہیرے جواہرات تو نہیں جو میں غائب کروں گی؟ اس نے فوراً معصوم شکل بنائی۔ اچھا بھائی میرا کام تو ہو گیا، میں چلتی ہوں۔ وہ دانتوں کی نمائش کرتی فوراً وہاں سے باہر کی طرف بھاگی تھی۔ لگتا ہے اس نے احیان بھائی کا زیادہ ہی اثر لے لیا ہے، وہ خود کو مشکوک نظر سے گھورتے شاہ میر کو دیکھ کر بولی۔ اس کو چھوڑے، آپ یہ بتائیں کہ رو کیوں رہی تھی؟ وہ ابھی تک وہی بات لیے بیٹھا تھا۔ وہ مجھے گھر یاد آ رہا تھا۔ اس نے سوچا کہ موقع سے فائدہ اٹھا کے یہ بات بھی کر ہی دے۔ اس کی بات پہ شاہ میر کے تاثرات ایک دم سخت ہوئے، جنہیں اس نے فوراً ہی چھپا لیا۔ کون سا گھر؟ وہ بازو فولڈ کر کے کمر سلیب سے ٹکا کر کھڑا ہو گیا۔ میرا مطلب مورے اور بابا کا گھر۔ اس نے فوراً تصحیح کی۔ اچھا ویسے میں سوچ رہا تھا ترکی ہی چلتے ہیں۔ مجھے شانگلہ سے بہتر ترکی جانا ہی لگا، پھر مورے اور بابا کی کو بھی ترکی ہی بلوا لیں۔ اس نے مذاق میں کہا، لیکن وہ واقعی سنجیدہ ہو گیا۔ ہاں ویسے اچھا آئیڈیا ہے، اور آپ کی بہن بھائی انہیں بھی تو آخر اپنے بہنوں سے ملنے کا موقع ملنا چاہیے۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے مسکرا کے بولا، میں مذاق کر رہی تھی۔ آپ کی مذاق میں کہی بات بھی پوری کرنا میرا فرض ہے۔ وہ سینے پہ ہاتھ رکھ کے سر کو خم کر کے بولا، آپ کافی چینج ہو گئے ہیں۔ وہ اسے دیکھ کر بولی، جو کچھ دنوں سے خاصا خوش اخلاق ہو گیا تھا۔ خیر خوش اخلاق تو وہ اس کے لیے پہلے بھی تھا، لیکن آج کل وہ بہت خوش رہنے لگا تھا۔ آپ نے کر دیا ہے؟ وہ ہلکا سا مسکرا دیا۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتا رہا، جو نظریں جھکائے لب کاٹتے ہوئے کیا سوچنے میں مہو تھی وہ سمجھ گیا تھا۔ تھوڑا سا کام ہے، وہ نپٹا لوں تو چلتے ہیں مورے اور بابا سے ملنے۔ وہ سیدھا ہو کر کھڑا ہوا اور آہستگی سے چلتا باہر کی طرف بڑھ گیا۔ شاہ میر، وہ اس کے بلانے پہ ٹھہر گیا اور پلٹ کے اسے دیکھا۔ آپ بہت اچھے ہیں، وہ کھل کے مسکرا دیا۔ دوسری طرف وہ رات کے کھانے سے فارغ ہو کر ڈرائنگ روم میں آ کر بیٹھی۔ شاہ میر ابھی تک آفس سے نہیں آیا تھا۔ احیان اور نازنین بھی گھومنے گئے تھے اور جاتے ہوئے اسے بھی ساتھ آنے کی آفر کرائی تھی، پر اس نے صاف انکار کر دیا، تو جاتے ہوئے ناز اسے اپنا لیپ ٹاپ دے گئی تھی کہ وہ کوئی مووی وغیرہ ہی دیکھ لے۔ اس نے لیپ ٹاپ کھولا اور گوگل کھول کے نیوز اپ ڈیٹس نکالی، جو ناز نے اسے کل ہی نکالنی سکھائی تھی۔ ٹاپ سٹوریز میں اسے شاہ میر کی تصویر نظر آئی تو وہ حیران ہو گئی۔ یا اللہ، یہ اتنے بڑے بزنس مین ہیں! اس نے دل ہی دل میں حیران ہوتے ہوئے وہ ٹویٹ کھولا جو کسی سینئر جرنلسٹ نے شاہ میر کے بارے میں کیا تھا۔ میر جہاں، شاہ میر کی پک پہ میر جہاں کیوں لکھا ہے؟ اس نے الجھ کر سوچا اور گوگل پہ میر جہاں لکھ کر سرچ کیا تو شاہ میر کی پکس نکل آئی۔ پھر اس نے میر جہاں کے بارے میں پڑھنا شروع کیا تو اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ آنکھیں جو دیکھ رہی تھی وہ دماغ، اور دماغ جو سمجھ رہا تھا وہ دل ہرگز ماننے کو تیار نہیں تھا۔ میر جہاں، انڈر ورلڈ کا بے تاج بادشاہ، بے شمار جرائم میں ملوث، بے حس قاتل، اپنے گناہوں کو نیکیوں کے پردے میں چھپانے والا دھوکے باز۔ وہ جیسے جیسے اس کے بارے میں پڑھتی جا رہی تھی اسے اپنا سانس بند ہوتا محسوس ہو رہا تھا، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے اور ذہن مفلوج ہو رہا تھا۔ وہ بنا پلک جھپکائے اس کے بارے میں مختلف ویب سائٹ سے پڑھتی رہی۔ شاہ میر کچھ تھکا سا ڈرائنگ روم میں داخل ہوا اور اپنا لیپ ٹاپ بیگ پہ رکھ کے ٹائی ڈھیلی کرتا لالی کی طرف متوجہ ہوا، جو سر صوفے کی پشت سے ٹکائے چھت کو ٹکٹکی باندھے دیکھ رہی تھی۔ گلالئی! اس کے پکارنے پہ اس نے آہستگی سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ کیا ہوا؟ وہ اس کی اڑی رنگت دیکھ کر فوراً پریشان ہوا۔ وہ بس خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ شاہ میر کو اس کا انداز عجیب سا لگا۔ جب اس کی نظر سامنے پڑے لیپ ٹاپ پہ پڑی، اسے فوراً کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ یہ کس نے دیا آپ کو؟ اس نے لیپ ٹاپ اٹھا کر اسکرین پہ نظر آتی نیوز کو دیکھا۔ شٹ! وہ لب بھیجے لیپ ٹاپ بند کر گیا۔ اتنی بڑی غلطی وہ کیسے کر سکتا تھا؟ جب اتنی بڑی بات لالی سے چھپائی تھی تو اسے ناز کو بھی اس بارے میں بتا دینا چاہیے تھا۔ اسے اپنے آپ پہ غصہ آ رہا تھا۔ کیا مجھے وضاحت کا ایک موقع ملے گا؟ اس نے خود کو دیکھتی لالی کو دیکھ کر منت بھرے انداز میں کہا۔ وہ خاموشی سے اٹھ کر جانے لگی۔ جب وہ کھڑا ہو کر اس تک پہنچا، گلالئی بات سنیں۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر جو لالی نے ایک جھٹکے سے چھڑوا لیا۔ مت ہاتھ لگائیں مجھے اپنے ان ہاتھوں سے، جن سے نہ جانے کتنے لوگوں کی جان لے چکے ہیں آپ۔ کتنے لوگوں کے گھر اجاڑے ہیں آپ نے۔ یا اللہ، میں اتنے عرصے سے ایک قاتل کے ساتھ رہ رہی تھی اور مجھے پتا ہی نہیں تھا۔ میں کتنی بے وقوف تھی جو آپ پہ اعتبار کر لیا۔ اسی لیے نہیں چاہتے تھے نا آپ کہ میں کسی سے بات کروں یا ٹی وی دیکھوں یا کوئی نیوز وغیرہ دیکھوں، کیونکہ اس سب پہ آپ کی اصلیت جو بتائی جاتی تھی،
اس کے چیخنے پہ شاہمیر دنگ رہ گیا۔ اس کا دل ایک دم ڈوب کے ابھرا۔ اب یقیناً وہی ہونے والا تھا جو ہر بار ہوتا تھا۔ ہر بار قسمت اس کے پیاروں کو اس سے الگ کر دیتی تھی، اور اس بار تو یہ کام اس کی اپنی ہی وجہ سے ہونے جا رہا تھا۔ میری بات نہیں سننی مجھے آپ کی کوئی بات۔ آپ قاتل ہیں، مجرم ہیں، گینگسٹر، چور، ظالم، بے حس، کیا کیا نہیں ہے آپ۔ وہ پھولے تنفس کے درمیان گہرے گہرے سانس لیتے ہوئے بولی، نہیں گلالئی، ایسا نہیں ہے۔ وہ کمزور سے لہجے میں سر جھکائے بولا۔ شہد رنگ آنکھیں سب سے لال ہو گئی تھی۔ ایسا ہی ہے، جھوٹ بولا آپ نے مجھ سے، دھوکہ دیا ہے، چلے جائیں یہاں سے، خدا را چلے جائے۔ وہ روتے ہوئے زمین پر بیٹھتی چلی گئی، جبکہ شاہمیر خود پہ ضبط کرتے ہوئے خاموشی سے گھر سے باہر نکل گیا۔ وہ جانتا تھا کہ ایک نہ ایک دن تو یہ سب ہونا ہی تھا، مگر اتنی جلدی؟ اب ہی تو اس کے دل میں جینے کی خواہش جاگی تھی، اب ہی تو اس نے خوش رہنا سیکھا تھا، تو کیا یہ سب ختم ہونے والا تھا اتنی جلدی، اتنی آسانی سے؟ وہ لالی کے کمرے کے باہر ہی کھڑا تھا جب نازنین دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ میں نے اسے شروع سے آخر تک ساری بات بتائی ہے، لیکن وہ بہت ناراض ہے شاہمیر بھائی، بڑی مشکل سے آپ سے بات کرنے کے لیے منایا ہے، وہ اداسی سے کہہ کر اس کے ساتھ ہو کر چلی گئی۔ شاہمیر تھکے تھکے قدم اٹھاتا اندر داخل ہوا۔ کمرہ اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ بالکنی میں لکڑی کے جھولے پہ بیٹھی لالی کو دیکھ کر وہ وہیں چلا گیا اور جھولے کی دوسری سائیڈ پہ اس کی طرف کمر کیے بیٹھ گیا۔ دونوں کے درمیان طویل خاموشی چھا گئی۔ شاہمیر کو لگا جیسے آج اگر وہ نہ بولا تو یہ خاموشی کبھی ختم نہیں ہوگی۔ وہ ہمت جما کر کے آہستگی سے بولا، آپ مجھے اتنا غلط کیوں سمجھ رہی ہیں گلالئی؟ کیونکہ آپ خود کو صحیح ثابت نہیں کر پا رہے شاہمیر۔ وہ آسمان پہ چمکتے چاند پہ نظریں ٹکائے بولی۔ وہ چاند کو دیکھ رہی تھی جبکہ شاہمیر اندھیرے کو۔ میں کوئی غلط کام نہیں کرتا۔ وہ زندگی میں پہلی بار خود کو صحیح کہہ رہا تھا، اپنا دفاع کر رہا تھا، اپنے اوپر لگے تمام الزام مسترد کر رہا تھا۔ وہ اس لڑکی کو خود سے بدگمان نہیں کر سکتا تھا۔ مجھے بچپن میں کسی نے کہا تھا کہ غلط کام وہ ہوتا ہے جو کسی سے چھپ کر کیا جائے۔ میں چھپ کر کچھ بھی نہیں کرتا، جو بھی کرتا ہوں دنیا کے سامنے اور اسے تسلیم بھی کرتا ہوں۔ باقی جو بھی باتیں لوگوں نے میرے ساتھ جوڑ رکھی ہے وہ بے مطلب اور بے بنیاد ہے۔ تو پھر مجھ سے اب تک یہ سب کیوں چھپایا؟ وہ شکوہ کنان انداز میں بولی، کیونکہ مجھے ڈر تھا کہ آپ میری بات کو سمجھ نہیں پائیں گی یا میں آپ کو سمجھا نہیں پاؤں گا۔ اگر آج پوری دنیا بھی آ کر مجھ سے سوال کرے گی تو میں فخر سے بتاؤں گا کہ میں نے آج تک کیا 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 ہے، کیونکہ میں نے کبھی کچھ غلط نہیں کیا۔ ہاں کچھ جرم کیے ہیں، لیکن ضروری تو نہیں کہ ہر جرم غلط ہی ہو۔ وہ کچھ پل کے لیے خاموش ہو گیا، شاید ذہن میں الفاظ کو ترتیب دے رہا تھا۔ اگر وہ کہتا تھا کہ وہ وضاحت اور تسلی دینے میں برا ہے تو یہ سچ تھا۔ اگر وہ کہتا تھا کہ اس کی اسی خامی سے سب اسے غلط سمجھتے تھے تو یہ بھی صحیح تھا۔ وہ ہمیشہ کہتا تھا، میں غلط نہیں ہوتا، بس صحیح نہیں لگتا، اور یہ بھی سچ تھا۔ میں نے آج تک کیا غلط کام کیا ہے بتائے؟ کبھی کسی کے ساتھ غلط نہیں کیا۔ یہ قتل و غارت، چوری، غبن، یہ سب الزام ہے مجھ پر۔ جب بھی کسی کو مارا ہے تو اپنے دفاع کے لیے، اپنی یا اپنے پیاروں کی جان بچانے کے لیے۔ میرا کیا قصور ہے؟ وہ بے بس بنا پوچھ رہا تھا۔ لالی بس خاموشی سے اسے سن رہی تھی۔ وہ اپنے حصے کا بول چکی تھی، اب اس کی باری تھی بولنے کی۔ آپ ہمیشہ کہتی ہیں نا کہ شاہمیر آپ بہت اچھے ہیں، تو پھر آج کیا ہوا کہ میں اچانک اتنا برا بن گیا، اتنی بے یقینی، اتنی بے اعتباری؟ وہ جواب دینے میں بالکل اچھا نہیں تھا، اسی لیے اب سوال کر رہا تھا۔ مجھے اب آپ کی کسی بات پہ اعتبار نہیں ہے۔ میں نے آپ کو اتنا نیک، اتنا اچھا سمجھا، اور آپ یہ نکلے۔ شاہمیر نے گہرا سانس لیا۔ اس کے لہجے کی بے اعتباری اسے آگ میں جھونک رہی تھی۔ گلالئی، آپ مجھے اچھا یا برا نہیں سمجھے۔ جو لوگ مجھے اچھا سمجھتے ہیں وہ مجھے نہیں جانتے، اور جو برا سمجھتے ہیں وہ تو بالکل بھی نہیں جانتے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے کچھ بھی نہ سمجھیں، نہ اچھا نہ برا، صرف انسان سمجھیں جو اچھے کام کرتا ہے تو اس سے غلطیاں بھی ہوتی ہیں، نہ فرشتہ نہ شیطان، صرف ایک انسان۔ وہ التجائی انداز میں بولا۔ اب وہ صرف التجا ہی کر سکتا تھا۔ چلیں مان لیا میں بہت برا ہوں، بہت گھٹیا، ذلیل، گنہگار، مجرم، قاتل، اور بھی جو کچھ بھی آپ کہیں وہ سب ہوں، لیکن آپ تو اچھی بیوی ہے نا؟ اچھی بیویاں شوہروں کو کسی بھی حال میں نہیں چھوڑتی۔ وہ سانس روکے اسے سن رہی تھی جبکہ وہ خاموش ہو گیا تھا۔ الفاظ ختم ہو گئے تھے لیکن ان کے بیچ ابھی بھی بہت کچھ باقی تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ لالی سے محبت کرتا ہے تو کہیں نہ کہیں اس کی محبت کا اثر لالی پر ضرور ہوگا۔ وہ اتنا تو جان ہی گیا تھا کہ وہ بھی اپنے دل میں اس کے لیے قیمتی جذبات رکھتی ہے، اور اب ہی تو ان جذبات کی اس محبت کی آزمائش تھی، یہی تو امتحان کی گھڑی تھی۔ کیا چاہتی ہے گلالئی؟ جب وہ کچھ بھی نہ بولی تو آخر وہ خود ہی تھکے تھکے انداز میں بولا،
آپ یہ سب برے کام چھوڑ دیں۔ وہ شاہ کو تو نہیں چھوڑ سکتی تھی، پر یہ کام اس سے چھڑوا سکتی تھی۔ شاہ کی محبت اپنی جگہ، لیکن وہ اس طرح اس کے ساتھ نہیں رہ سکتی تھی۔ میں کوئی برا کام نہیں کرتا، وہ اپنی ہتھیلیوں کو دیکھتے ہوئے بولا۔ کیا لکھا تھا ان لکیروں میں؟ کتنی الجھی ہوئی تھی یہ، بالکل اس کی زندگی کی طرح۔ لوگوں کو مارنا اچھا کام ہے، برے لوگوں کو مارنا اچھا کام ہے۔ وہ بھی کہاں اپنی بات سے پیچھے ہٹنے والا تھا۔ پھر تو آپ کو مار کر میں بہت اچھا کام کروں گی، وہ سفاکی سے بولی۔ شاہ زخمی سا مسکرایا۔ اس کی یہ بات اسے بہت چبھی تھی، وہ پوری دنیا سے یہ الفاظ سنتا تھا، لیکن آج اس کے منہ سے سن کر اسے اپنا آپ گہری کھائی میں گرتا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ بمشکل خود پہ ضبط کیے بیٹھا تھا۔ میرجاہ، کیا یہ سچ ہے کہ آپ نے ان لوگوں کا قتل کیا ہے؟ تم اتنے گھٹیا نکلو گے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ میں تو پہلے ہی کہتی تھی کہ یہ اپنی ماں پہ گیا ہے۔ جیسی وہ صفاک عورت تھی ویسا ہی یہ۔ قاتل ہو تم، قاتل! ارے واہ، اب آپ جیسے بھی ہماری یونی میں پڑھیں گے۔ اس گنڈے کو یہاں ایڈمیشن کس نے دے دیا؟ ڈرا دھمکا کر لے لیا ہوگا، اور ایسے قاتل کو آتا بھی کیا ہے؟ بہت سارے لوگوں کی آوازیں ایک ساتھ اسے کانوں میں گونجنے لگی۔ میں برا نہیں ہوں گلالئی، آپ مجھے سمجھ ہی نہیں پائی۔ آپ مجھے سمجھ ہی نہیں سکتی۔ میں جانتا تھا آپ مجھے نہیں سمجھ پائیں گی۔ میں جانتا تھا یہ آپ کے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ وہ تکلیف دہ تاثرات چہرے پہ لیے کرب سے بولا۔ آپ کے الفاظ ضائع گئے تھے، وہ تو ابھی تک وہیں کی وہیں تھی۔ شاید وہ اسے سمجھنا ہی نہیں چاہتی تھی، یا شاید سمجھنے کے لیے کچھ وقت چاہتی تھی۔ بہرحال جو بھی تھا، یہ وقت شاہ کے لیے کانٹوں پہ ہی گزرنے والا تھا۔ آپ وقت لے لیں گلالئی، جتنا دل چاہے اتنا وقت لے لیں، سوچے سمجھے پھر جواب دیں۔ شاید میرے دل میں موجود محبت ہی آپ کو میری طرف کھینچ لائے۔ وہ ابھی بھی پر امید تھا۔ دل؟ آپ جیسے لوگوں کے پاس دل ہوتا بھی ہے؟ شاہ صاحب، آپ جیسوں کے سینے میں دل نہیں پتھر ہوتا ہے۔ وہ اٹھ کر کھڑی ہوئی اور پلٹ کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں کو دیکھ کر وہ ٹھٹکی۔ گہری سمندر رنگ آنکھیں جن سے ملاقات ادھوری رہ گئی تھی۔ تو کیا وہ شاہ ہی تھا؟ یا اللہ، کتنے رنگ تھے اس آدمی کے! وہ تو اس کی آنکھوں کا رنگ تک نہیں جان پائی تھی، اور کتنے وثوق سے وہ اسے جاننے کی دعوے دار تھی۔ لالی کو جی بھر کے رونا آیا۔ وہ اس کو باہر کی طرف جاتا دیکھ کر ایک دم پھر سے بولا۔ میں پتھر دل نہیں ہوں گلالئی، لوگ جس کے دل تک نہیں پہنچ پاتے اسے پتھر کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ میرا دل کبھی نرم ہی تھا، بالکل موم کی طرح پگھل جانے والا، لیکن موم بھی تو پگھل کر جم ہی جاتی ہے۔ میرا دل بھی جم سا گیا ہے، اسے بس حرارت کی ضرورت ہے، وہ بوجھل انداز میں کہتا، اس سے نظریں چراتا باہر کی طرف بڑھ گیا۔ اور اس وقت اس کی آنکھوں میں اتنی وحشت تھی کہ کوئی بھی دیکھتا تو خوف سے لرز اٹھتا۔ دنیا تو اسے یہ کہتی ہی تھی، چلو آج گلالئی نے بھی کہہ دیا تھا، کیا فرق پڑتا تھا؟ اس کے دماغ نے کہا، لیکن دل تو چیخ چیخ کے کہہ رہا تھا کہ فرق پڑتا ہے، اور بہت پڑتا ہے۔ وہ وہیں کھڑی رہی، بالکل کسی بت کی طرح، پھر واپس اسی جگہ پہ بیٹھ گئی۔ پوری رات پڑی تھی سوچنے کے لیے، اب سوچنے کے علاوہ وہ کر بھی کیا سکتی تھی؟ وہ ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے اپنے آفس کی فائلز کا ڈھیر سامنے رکھے اپنے کام میں مصروف تھا، جب گل دھڑم سے اس کے سامنے صوفے پہ آ بیٹھی۔ ریموٹ کہاں ہے؟ اس نے ریموٹ ڈھونڈ کر ٹی وی آن کیا۔ گانے کی آواز پورے کمرے میں گونجنے لگی۔ دلاور کو شدید کوفت ہوئی، لیکن پھر بھی اس نے اسے منع نہیں کیا تھا۔ گانا تاج محل کے آگے بنایا گیا تھا، جسے گل بڑی ہی محبت سے دیکھ رہی تھی۔ دلاور نے ایک نظر اسکرین کو اور پھر اسے دیکھا۔ اب یہ میڈم تاج محل کی فرمائش نہ کر دے، وہ دل میں سوچ کر مسکرایا۔ خان صاحب؟ گانا ختم ہوتے ہی گل کی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ اس نے فائلوں سے سر اٹھایا۔ جی؟ بڑے ہی پیار سے پوچھا گیا۔ اگر آپ کو موقع ملتا آپ میرے لیے تاج محل بنواتے؟ وہ چہرہ ہتھیلیوں میں رکھ کے پوری طرح اس کی طرف متوجہ اس کے جواب کی منتظر تھی۔ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ اس کی صاف انکار پہ وہ بدمزہ ہوتی سیدھی ہو کر بیٹھی۔ کیوں؟ کیونکہ میں محبت میں اس طرح کی بے تکی اور فضول حرکتوں کا قائل نہیں ہوں۔ سارا پیسہ فضول چوچلوں پہ لگا دوں اور آخر میں غریب عوام کی بددعائیں لے کے بیٹھ جاؤ، اور فائدہ بھی کیا ہوا اس محل کا؟ ملکہ بیچاری تو مر کے ہی اس میں دفن ہوئی، اس کو کیا پتا کہ وہ محل میں پڑی ہے یا قبرستان کی کسی کچی قبر میں۔ اس نے اس کی چھوٹی سی خواہش پہ لمبا چوڑا لیکچر دے ڈالا۔ گل کے نزدیک تو وہ چھوٹی سی ہی خواہش تھی، تو اب کیا ملکہ کو دکھانے کے لیے وہ اسے زندہ دفن کر دیتا کہ دیکھو میں نے تاج محل میں دفنایا تمہیں۔
اس کے منہ بنا کے بولنے پہ دلاور ہنس دیا۔ میں صرف اتنا سمجھانا چاہتا ہوں کہ میری ناقص العقل زوجہ کہ محبت میں انسان کو انتہا پسند نہیں ہونا چاہیے۔ کوئی بھی چیز انتہا تک پہنچ جائے تو نقصان ہی دیتی ہے۔ اتنا پیسہ لگا دیا تاج محل پہ، یہی پیسہ عوام کی بھلائی پہ لگاتا تو ملکہ کو ثواب بھی جاتا۔ میرے پاس اگر اتنا پیسہ ہو تو میں اپنی بیوی کے نام پہ مدرسے بنواتا، مسجدیں، ہاسپٹل، اسکول، کالج بنواتا، تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلتا کہ یہ ہوتی ہے محبت جو دنیا اور آخرت دونوں میں سرخرو کرے۔ اس نے اسے سمجھانے کی کوشش کی پر وہ جانتا تھا کہ یہ بالکل بیکار کوشش ہے۔ وہ ابھی ان سب باتوں سے دور صرف اپنی فینٹیسی میں رہنا چاہتا تھا، اور دلاور بھی اسے آہستہ آہستہ پریکٹیکل لائف کی طرف لانا چاہتا تھا۔ ویسے اگر میرے پاس زیادہ ہی پیسے آ جاتے تو میں بنوا دیتا تمہارے لیے تاج محل، وہ اس کی اتری ہوئی شکل دیکھ کر بولا۔ سچ؟ وہ ایسے خوش ہوئی جیسے تاج محل کی تعمیر شروع بھی ہو گئی ہو۔ ہاں، تاج محل بنوا کے تمہیں اسی میں قید کر دیتا، سکون کی زندگی گزرتی۔ وہ ہنسی دانتوں میں دبائے شرارت سے بولا۔ اچھا، اور مجھے قید کر کے آپ پیچھے سے کیا کرتے ہو؟ مشکوک انداز میں آنکھیں چھوٹی کر کے اسے دیکھتے ہوئے بولی۔ 4 شادیاں، اس نے بے اختیار کہا۔ وہ تو آپ ابھی بھی کر سکتے ہیں، وہ جل کر بولی۔ فی الحال تم ایک ہی کافی ہو میرا دماغ خراب کرنے کے لیے، وہ گہرا سانس لے کر کہتا۔ فائلوں میں سر دے کے بیٹھ گیا۔ وہ بھی کندھے اچکا کر ٹی وی کی طرف متوجہ ہو گئی۔ کیا ہوا؟ شکل پہ 12 کیوں بجے رہے ہیں؟ احیان چپس کی پلیٹ اس کے سامنے کرتے ہوئے بولا، جسے اس نے بیزاری سے ہٹا دیا۔ میرا گھر ٹکڑے ٹکڑے ہو رہا ہے اور تو چپس کھا رہا ہے، اس نے افسوس سے اسے دیکھ کے کہا، جسے کوئی فکر ہی نہیں تھی۔ یار کچھ نہیں ہوگا، لالی بھی تجھ سے اتنی ہی محبت کرتی ہے جتنی تو اس سے کرتا ہے، دیکھ لینا 2 دن کی ناراضگی ہے، اس سے زیادہ ناراض رہ نہیں سکتی۔ تو منانے کی کوشش کرنا اس کو، اور کوئی سرپرائز پلان کر لے، اس نے چپس کھاتے ہوئے مشورہ دیا۔ شاہ میر نے دانت کچکچاتے ہوئے اسے دیکھا۔ اتنا بڑا سرپرائز دے تو چکا ہوں، اور کیا کروں؟ یہ بھی تیری ہی لاپرواہی کا نتیجہ ہے، کھسکا ہوا آدمی منہ میں بڑبڑایا۔ یار ایک تو یہ میڈیا والوں کو کیا تکلیف ہے؟ پاشا کا ہر کام میرے سر کیوں ڈال دیتے ہیں وہ لوگ؟ وہ چھوٹے بچے کی طرح روحان سا ہو کر بولا۔ احیان کو اس کی حالت پر ہنسی آئی، کیونکہ پاشا نے تجھے اسی کام کے لیے رکھا ہے شہزادے، وہ مزے سے بولا۔ اب مجھے پاشا کا کچھ کرنا پڑے گا، وقت آ گیا ہے کہ سب کچھ صحیح کر دیا جائے، اب تم دیکھنا میں کرتا کیا ہوں۔ وہ کچھ سوچتے ہوئے اسرار سے لہجے میں بول کر مسکرا دیا۔ میرے سارے برے کام تو ڈھنڈورا پیٹ پیٹ کے بتائے جاتے ہیں، اور سب اچھے کام دوسروں کے کھاتے میں ڈال دیے جاتے ہیں۔ آج وہ شکوے کرنے کے موڈ میں تھا۔ احیان نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ اگر کوئی بدنام شخص کوئی اچھا کام بھی کرے نا تو اسے بھی برا ہی سمجھا جاتا ہے، یا پھر یہ کہا جاتا ہے کہ ضرور اس اچھے کام کے پیچھے نیت بری ہوگی۔ وہ کہتے ہیں نا، بد سے بدنام برا، بس تمہارے ساتھ بھی ویسا ہی سین ہے۔ لیکن شاہ میر، پتا ہے دنیا جو بھی کہے، لیکن میری نظر میں تو ایک ہیرو ہے، اور لوگوں کی فکر نہ کر، ہر ہیرو کو شروع میں غلط ہی سمجھا جاتا ہے، وہ اسے سمجھانے والے انداز میں بولا۔ شاہ میر کو پہلی بار احساس ہوا کہ اچھا دوست ہونا کتنی بڑی نعمت ہوتی ہے۔ وہ مشکور نظروں سے اسے دیکھنے لگا، لیکن بولا کچھ نہیں تھا۔ ایک کام کر، لالی کو اس کے گھر والوں سے ملوا آ۔ لالی جو ڈرائنگ روم میں ہی آ رہی تھی، احیان کی آواز سن کر باہر دروازے پہ ہی رک گئی۔ نہیں ملوا سکتا یار، وہ بے بسی سے بولا۔ کیوں؟ پہلے تو یہ ڈر تھا نا کہ اسے وہاں کوئی تیرے بارے میں نہ بتا دے، اب کیا ہے؟ اگر اسے پتہ چل گیا کہ سمندر خان نے اس کا نکاح پیسے لے کر مجھ سے کیا تھا، اور میں نے یہ شرط رکھی تھی کہ وہ ان سے نہیں ملے گی، تو وہ مزید ناراض ہو جائے گی، افسردہ لہجے میں بولا۔ باہر کھڑی لالی کو لگا جیسے ساتوں آسمان اس پر ٹوٹ پڑے ہو۔ تو یعنی کہ سمندر خان کا اتنا اصرار اور اتنی جلدی شادی کرنے کی وجہ یہ تھی، یعنی شاہ میر نے اپنے پیسوں کی طاقت سے اسے حاصل کر لیا تھا۔ کیا اتنی بے مول تھی وہ، اتنی کم حیثیت کہ اسے خرید لیا جاتا؟ وہ ایک دم دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ اسے دیکھ کر شاہ میر اور احیان کا رنگ اڑ گیا، یقیناً وہ ان کی باتیں سن چکی تھی۔ پتہ ہے شاہ میر، میں نے کل فیصلہ کر لیا تھا کہ آپ پہ ایک بار پھر اعتبار کر لوں گی، ایک اور موقع دے دوں گی آپ کو، لیکن میں غلط تھی۔ میں کتنی بے وقوف اور پاگل ہوں نا۔ آپ تو بس اپنی ضد کی بنا پر کسی بے جان چیز کی طرح مجھے خرید لائے تھے، اور میں سمجھتی رہی کہ آپ کو مجھ سے محبت ہے، وہ شدید صدمے کی کیفیت میں بولی۔ بس اب باقی کچھ نہیں بچا تھا۔ اس شخص نے اسے اتنا بے مول کر دیا تھا کہ اسے خود سے نفرت محسوس ہونے لگی تھی۔ اب وہ ایک پل یہاں نہیں رہنے والی تھی، اس نے فیصلہ کر لیا تھا۔ شاہ میر نے تیزی سے نفی میں سر ہلایا۔ گل حرف اس کے منہ سے ٹوٹ ٹوٹ کے ادا ہونے لگے۔ اس سے
उसे लगा जैसे वो सब खोने वाला है, जैसे कुछ बहुत ही गलत होने वाला है। लाली तेजी से अपने कमरे की तरफ भागी तो वो भी उसके पीछे आया। गुलालई, ये क्या कर रही हैं आप? वो उसे सूटकेस में कपड़े रखते देखकर परेशानी से बोला। जा रही हूँ। आंसू रगड़ के साफ करती गिलुगिल आवाज में बोली। कहाँ और क्यों? गुलालई, क्या हो गया है? आप घर छोड़ के जा रही हैं? वो उसके पीछे पीछे आते हुए बोला। पीछे मत आइए मेरे, वो चीख उठी। अच्छा लाली, गुलालई, मुझे माफ कर दे, हर चीज के लिए माफी मांग रहा हूँ मैं। वो उसके पीछे सीढ़ियां उतरते हुए फूले तनफुस के दरमियान बोला। वो सूटकेस घसीटती लॉन में आ गई थी। गुलालई, खबरदार जो आप मेरे पीछे आए, छोड़ दे मेरा पीछा, खुदारा छोड़ दे, नहीं देखना चाहती मैं आपकी शक्ल, जाने दे मुझे। वो उसके सामने हाथ जोड़ गई। शामिर का दिल कट के रह गया। उसे लगा जैसे किसी ने तेज धार चाकू उसके दिल के आर पार कर दिया हो। वो उसके जुड़े हुए हाथों पे हाथ रख गया। लाली ने जोर से उसका हाथ झटक दिया। अब इन ड्रामों का या वजाहतों का वक्त निकल चुका है। मेरे पीछे मत आइएगा, वरना आखिरी रास्ता मेरे पास खुद को खत्म करने का ही होगा। उसके लहजे की संजीदगी ने शाहमीर को खौफजदा कर दिया। उसे लगा जैसे वो वाकई ये कर गुजरेगी। वो उसकी नजरों से दूर होती गई और वो वहीं खड़ा रहा। रुक जाओ, मैं चाहता हूँ उसके साथ रुक जाओ, मैं जाता हूँ उसके साथ। अहियान पीछे से आकर उसका कंधा थपकता लाली के पीछे चला गया। उसका ख्याल रखना। शामिर ने पीछे से आवाज दी। गेट खुला और वो उसकी नजर से ओझल हो गई। शामिर घुटनों के बल जमीन पे गिर गया। पता नहीं क्यों, पर उसे इसी इसी लम्हे अली शेर याद आया था। शायद आज वो उसकी अजियत, उसकी तकलीफ समझ पा रहा था। उसे ऐसा लगा जैसे तारीख दोहराई जा रही हो। नहीं, वो अपना अंजाम अली शेर और जरताशे की कहानी जैसा नहीं होने दे सकता था। उसे कुछ तो करना था। क्या बात है, आज मैडम बड़ा चहक रही है। दिलावर बाजू के कफ चढ़ाए सलाद के लिए खीरे काटते हुए बोला। हाँ, बस आज मेरा मूड बहुत अच्छा है, वो चहक कर बोली। कोई खास वजह? नहीं, बस ऐसे ही। वो फ्रीजर से चिकन निकालते हुए बोली। अच्छा, तो? अभी वो बोल ही रहा था जब घर के बाहर किसी गाड़ी के हॉर्न देने की आवाज आई। इस वक्त कौन आ गया? गुल ने किचन की खिड़की से झांक कर नीचे देखा तो उनके घर के बाहर ब्लैक कलर की करोला खड़ी हॉर्न पे हॉर्न दे रही थी। शायद आपका कोई दोस्त हो, वो पुरसोच अंदाज में बोली। मैं देखता हूँ। वो सिंक से हाथ धोकर बाहर की तरफ बढ़ने लगा जब गार्ड आवाज देकर अंदर आया। साहब जी, बेगम साहिबा की बहन आई है। क्या लाली आई है? वो खुशी से चीखती बाहर की तरफ भागी। लाली गार्डन में अपना सूटकेस पकड़े उसके इंतजार में खड़ी थी, जबकि पीछे अहियान भी खड़ा था। वो तेजी से भागती हुई आई और उसके गले लग गई। हाय मेरी बहन, कितनी मोटी हो गई, शुक्र है अल्लाह का। उसे उसके आने से ज्यादा उसकी सेहत देखकर खुशी हुई थी। वो उसके बचपने पे हंस दी। कैसी हो गुल? मैं एकदम फर्स्ट क्लास। वो छोड़ो, ये बताओ जीजाजी कहाँ है? वो इर्द गिर्द नजर दौड़ाकर बोली जब उसे पीछे अहियान खड़ा नजर आया। आप भी? उसने हैरत से कहा। अहियान की शक्ल देखते ही उसे उसका बाजी कहना भी याद आ गया था। क्या हाल है छोटी गुड़िया? इस बार उसने बाजी कहने की गलती नहीं की थी। ठीक, वो बेजारी से बोली। दिलावर बाहर आया और गुल ने खींच कर उसे लाली के सामने ले जाकर खड़ा कर दिया। लाली, इनसे मिलो, ये है मेरे शौहर। और दिलावर, इनसे मिले, ये है मेरी बहन। उसके तारुफ कराने पर दिलावर ने उसे सलाम किया, जिसका लाली ने आहिस्तगी से जवाब दिया। और मैं हूँ इनका भाई। और अहियान फोन पे मसरूफ पीछे से आया। लेकिन जब उसने दिलावर को देखा तो उसके अल्फाज बीच में ही दम तोड़ गए। तुम? वो हैरत से चीख ही पड़ा। तुम? दिलावर का भी कुछ यही हाल था। आप दोनों? गुल ने भी अपना हिस्सा डालना जरूरी समझा। आप पहले से एक दूसरे को जानते हैं? लाली ने हैरत से पूछा। हाँ, और नहीं तो क्या, ये शाहमीर का भाई है, आया ने बताया। आप शाहमीर को जानती है? दिलावर ने लाली से पूछा। ओ भाई, ये उनकी बीवी है। अहिया के बताने पे दिलावर ने झटके से उसे देखा। शाहमीर की बीवी? तो क्या लाली की शादी शाहमीर से हुई थी? लेकिन ऐसा कैसे हो सकता था? या अल्लाह, ये उसके साथ क्या हो रहा था? पहले लाली की बहन से उसकी शादी होना और अब उसके भाई से लाली की शादी। दिलावर का सर चकराने लगा। एक मिनट, गुल की आवाज ने सबको खामोश करवा दिया। यानी कि शाहमीर भाई, यानी कि लाली के शौहर दिलावर के भाई है। गुल ने कुछ समझते हुए सर हिलाया। और दिलावर, आपने मुझे बताया ही नहीं। अचानक उसे दिलावर पे शदीद गुस्सा आया। मुझे खुद अभी पता चला है, वो खोए खोए अंदाज में बोला, जबकि लाली अलग तसबजब की कैफियत में खड़ी थी। वाह यार, क्या फैमिली रीयूनियन हुआ है। अहियान बालों में हाथ फेर के बोला। आए, आप लोग अंदर आए। दिलावर को फौरन उनको अंदर बुलाने का ख्याल आया।
ایک کام کرو چھوٹی گڑیا، آپ اپنی بہن کو اپنا کمرہ دکھاؤ، تب تک ہم دوست ذرا بات چیت کر لیں۔ ذرا ڈرائنگ روم میں آ کر احیان گل سے بولا اور خود وہیں صوفے پہ بیٹھ گیا۔ گل منہ بناتی لالی کو اپنے ساتھ لے کر اوپر چلی گئی۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ دلاور نے چکراتا ہوا سر پکڑ کے پوچھا۔ حوصلہ حوصلہ، سب بتاتا ہوں۔ پھر احیان نے شروع سے آخر تک ساری بات دلاور کے گوش گزار کی، جبکہ لالی اوپر بیٹھی گل کو رو رو کے اپنے دکھ سناتی رہی۔ کتنی عجیب بات ہے نا؟ وہ ہنس دیا۔ ہاں ہے تو صحیح، احیان نے کندھے اچکائے۔ میں سوچ رہا تھا کہ جب شاہمیر کو پتہ چلے گا کہ میں گلالئی کا بہنوئی لگتا ہوں اور اس وقت وہ یہاں موجود ہے تو وہ کیا کرے گا؟ دلاور نے گہرا سانس لیا۔ وہ یہ سب سے پہلے ہی جانتا ہے، بلکہ اس نے کہا تھا کہ لالی کو تمہاری طرف چھوڑاؤ تاکہ وہ بہن سے بھی مل لے اور سیف بھی رہے۔ احیان نے سکون سے کہا۔ تو کیا اس کا دل ہماری طرف سے صاف ہو گیا ہے؟ دلاور نے خوشگوار حیرت سے پوچھا۔ بیٹا وہ میرجا ہے، اتنا آسان کام نہیں ہے اس کا دل صاف کرنا۔ خیر اب میں نہیں جانتا اس کے دل و دماغ میں کیا چل رہا ہے، لیکن وہ مجھے فوراً واپس بلا رہا ہے کیونکہ تمہاری بہن پیچھے سے رو رو کر پاگل ہو رہی ہے۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ نازنین، اس کو کیا ہوا ہے؟ دلاور فوراً پریشان ہوا۔ اسے بھابھی کا غم کھایا جا رہا ہے۔ خیر فکر نہیں کرو، میں سنبھال لوں گا۔ اسے تسلی دینے کو مسکرا کر بولا۔ گل بھی نیچے آ گئی۔ آپ جا رہے ہیں؟ گل نے اس کے کھڑے ہونے کا یہی مطلب لیا۔ جی جا رہا ہوں، اسے منہ بنا کر کہا۔ اوکے، اللہ حافظ، اس نے جلدی سے کہا جیسے بس اس کے جانے کا ہی انتظار ہو۔ دلاور نے حیرت سے اسے دیکھا۔ حیران مت ہو، ہماری ایک بار پہلے ملاقات ہو چکی ہے، وہ بھی شاہمیر کی بدولت، وہ مسکرا کر کہتا گل کے سر پہ ہاتھ رکھ کر جانے لگا، پھر رک کر پلٹا۔ میری بہن کا خیال رکھنا، اسے دلاور کو کہا۔ دلاور نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اوکے باجی۔ آخر میں وہ شرارت سے گل کو کہتا جلدی سے باہر نکل گیا اور پیچھے سے پیر پٹک کے رہ گئی۔ ایک اور پارٹ اس کہانی کا ضرور بنے گا، I'm sorry for that۔ چلے میں انشاءاللہ اگلی قسط میں اس کہانی کو فنش کر دوں گی، تو آگے کیا ہوگا یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں۔ اگلی قسط میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔